वही तो है जिसने अनपढ़ों में उन्हीं में से एक पैगंबर भेजे जो उनके सामने उसकी आयतें पढ़ते और उनको पाक करते। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ाने गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। तज़किया नफ्स के हुसूल के सिलसिले में आज ये हमारा 11th एपिसोड है। आज का टॉपिक है हज। नफ्स इंसानी की तमाम ख़राबियों की इस्लाह के लिए हज ही एक अक्सीर है। ये एक इकलौता इलाज है जिससे तमाम बीमारियां एक झटके में साफ़ हो सकती हैं, धुल सकती हैं, दूर हो सकती हैं। एक हज की इबादत में चूंकि तमाम इबादत शामिल हैं जिनके ज़रिए से तज़किया नफ्स का हुसूल हो सकता है, इस्लाम ने जितनी भी इबादत मुकरर फरमाई हैं इन सब की रूह एक इबादत हज की रूह में शामिल है। हज का सफ़र आदमी करता ही इसलिए है कि जो हमारी तमाम की तमाम नमाजें और हमारी इबादतों का मरकज़ है हम उस घर को जाएं, जहाँ जिसकी तरफ रुख करके हम नमाज़ पढ़ते हैं हम लिटरली वहीं दाखिल होकर वहीं जाकर उसी हरम पाक में नमाज अदा करें। नमाज के लिए जो पहला घर इस सरज़मीन पर बना है वो बैतुल्लाह है, और इसी वजह से जब कोई शख्स हज के लिए अपने घर से निकलता है तो उसके इस सफ़र के ये मानी भी होते हैं कि जिस बैतुल्लाह की तरफ वो रुख करके इबादतें करता रहा है अब उस मरकज़ पर जाकर बनफ्स नफीस वो इबादत करें। नमाज के बाद इस्लामी इबादत में दूसरा दर्जा ज़कात या इन्फाक फ़ी सबीलिल्लाह का है। गौर कीजिए तो हज में इन्फाक का एक हिस्सा शामिल है। हज के लिए ज़ाद राह का इंतज़ाम एक बड़ा मुश्किल मसला होता है। अपने मुल्क से उस मुल्क तक की टिकट का इंतज़ाम, वहाँ रहने का इंतज़ाम, वहाँ तमाम कुर्बानी का इंतज़ाम, अपनी ज़ात पर ख़र्च करने का इंतज़ाम और इसके साथ साथ अल्लाह की राह में ख़र्च करने का इंतज़ाम, यानी हज नमाज के साथ साथ एक बहुत बड़ी माली इबादत भी है। इसी तरह हज में रोज़े की रूह भी मौजूद है। अहराम की पाबंदियाँ रोज़े की पाबंदियों की तरह हैं। नमाज, अनफाक और रोज़ा, नमाज, इनफाक फ़ी सबीलिल्लाह और रोज़ा, ये तीनों इस्लाम में एक मुस्तकिल इबादत की हैसियत रखते हैं और हज में इन सारी इबादत की रूह शामिल है। हज के मनासिक के अंदर यके बाद दीगरे गुज़रते हुए हज़रत इब्राहिम से लेकर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम आसार व निशानात आदमी की आंखों के सामने फिर जाते हैं। बैतुल्ला को देखते ही ख्याल आता है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने ख़ुद अपने हाथ मुबारक से अल्लाह का ये घर तामीर फरमाया था। यह पहाड़ी जिसके दामन में बाप ने अपने एक महबूब बेटे की कुर्बानी दी थी, ये मैदान जहाँ अल्लाह की तरफ बुलाया गया, अल्लाह की तरफ लाने वाले ये दो पैगंबर थे, इन्होंने खुतबे दिए और यहाँ दुआएं और मुनाजात की, ये दो पहाड़ियाँ जहाँ अल्लाह की एक बंदी ने भाग भाग कर सही की और अल्लाह ताला से दुआएं और मुनाजात की, ये चीज़ें सिर्फ हाफ़िज़ा ही में नहीं आ जाती बल्कि आँखों के सामने फिर जाती हैं। जिन बातों का जिक्र अब तक सिर्फ बड़े बुज़ुर्गों से सुना था, वहाँ एक जगह है, वहाँ कुर्बानी दी गई, वहाँ एक जगह है, वहाँ खुतबा दिया गया, वहाँ एक जगह है, वहाँ हज़रत इब्राहिम के कदमों के निशान हैं, ये सारी बातें आँखों के सामने आ जाती हैं। कुछ तो हम अपनी आँखों से देख लेते हैं और कुछ हमारी निगाहों में ऐसे आ जाती हैं जैसे हम उन्हें आज देख रहे हैं। जब आदमी को ये ख्याल आता है कि क्या मालूम जहाँ इस वक्त वो खुद खड़ा है ऐन इसी जगह कभी हज़रत इब्राहिम और इस्माइल खड़े थे, कभी जिस जगह वो सजदा कर रहा है कभी यहाँ हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने या हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सजदा किया होगा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कराम के आसार और मकामात हैं जिनका चप्पा चप्पा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बानियों और दावत हक़ के सबूत के साथ भरा पड़ा है। हर गली में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबूत मिलते हैं। ये वो जगह है जहाँ रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, वहाँ आज लाइब्रेरी बनी है, ये शाबी अबी तालिब है, ये शक्ल कमर का वाक़या इस पहाड़ी पर हुआ। एक एक जगह
ایک ایک گلی یہ مسجد جن ہے. یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن مجید سنا, یہاں جنات نے سنا, یہاں زمزم کا کنواں ہے, یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات کی, یہ رکن یمانی ہے, یہ حجر اسود ہے, یہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے بیچ کھڑے ہو کے نماز پڑھی, یہ حجر اسود ہے, یہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نبوت کے اعلان سے بھی پہلے ایک واقعہ, ایک جنگ ہونے سے بچا لیا. ایک ایک واقعہ, ایک ایک چیز ہمیں ایک ایک تاریخ کا پتہ دیتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سوشل بائیکاٹ ہوا, یہ پوری گھاٹی ہے, یہاں کتنے لوگ رہے ہوں گے, وہ سارا جب وہاں سے گزرتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. حج کا جو اثر انسان پر جس طرح سے پڑتا ہے اور کسی عبادت کا نہیں پڑتا. آپ فزیکلی ایک ایک چیز میں سے گزرتے ہیں, جو باتیں آپ پڑھتے رہتے ہیں, سوچتے رہتے ہیں, تصور میں لاتے ہیں, ان سب کو آپ خود کر کے دیکھتے ہیں, مشاہدہ کرتے ہیں. اسلام میں اس کی حیثیت روحانی امراض کے آخری علاج کی طرح ہے. جس کو اس سے فائدہ نہیں ہوتا, جس کو حج کے علاج سے فائدہ نہیں ہوتا, جس کو حج کی عبادت سے فائدہ نہیں ہوتا, اس کے لیے پھر اور کوئی عبادت بھی کارگر نہیں ہوتی, اس کے لیے پھر اور کوئی دوا بھی نافع نہیں ہوتی. جس طرح جسمانی علاج کی قسمیں ہوتی ہیں, جسمانی امراض کی بھی قسمیں ہوتی ہیں, پھر اس کے علاج کی بھی قسمیں ہوتی ہیں, اس طرح روحانی امراض کی بھی قسمیں ہوتی ہیں اور اس کے علاج کی بھی قسمیں ہوتی ہیں. روحانی امراض کے ساری بیماریوں کا علاج حج میں ہے. اگر کوئی انسان حج کو تمام آداب اور شرائط کے ساتھ آخر تک ادا کر لے تو وہ تمام روحانی بیماریوں سے صحت یاب ہو کر لوٹے گا, اور وہ تزکیہ نفس اتنا ڈھیر سارا اپنے اندر پیدا کر کے آئے گا جتنا کہ اللہ تعالیٰ کے رسول نے, اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. اللہ تعالیٰ نے جس فطرت پر اس کو پیدا کیا ہے وہ اس فطرت پر دوبارہ پہنچ جائے گا, اور جس پر اللہ تعالیٰ اس کو زندہ رکھنا چاہتا ہے وہ اس پر زندہ رہے گا, اور جس فطرت پر اللہ اسے موت دینا چاہتا ہے اس پر اسے موت آئے گی. حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا, آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے, جس نے حج کیا اور اس دوران اس نے کوئی شہوت کی بات نہ کی, نہ خدا کی کسی نافرمانی کا ارتکاب کیا, وہ تمام گناہوں سے اس طرح پاک و صاف ہو جائے گا جس طرح اس دن تھا جس دن اسے اس کی ماں نے جنا تھا. عزیزان گرامی, حج چونکہ اسلام کی اور ہجرت کی طرح آدمی کے تمام گناہوں کو فنا کر دیتا ہے. ایک عبادت حج اور ایک عبادت ہجرت فی سبیل اللہ ہے, جو آدمی کے گناہوں کو دھو ڈالتی ہے. اس لیے جس شخص کو حج مبرور کی سعادت نصیب ہو جائے اسے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جنت کی ضمانت ہے. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک عمرہ کے بعد آدمی اگر دوسرا عمرہ کرے تو یہ عمرہ اور پہلے عمرے کے درمیان کیے گئے تمام گناہوں کے لیے کفارہ بن جاتا ہے, اور جو حج مبرور کرے تو حج مبرور کا صلہ تو جنت کے سوا کچھ ہے ہی نہیں. تھوڑا سا وقفہ لیتے ہیں ناظرین, ہمارے ساتھ رہیے گا, یہیں سے شروع کریں گے. السلام علیکم ناظرین کرام, ویلکم بیک. حج کے ذریعے بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے اس عہد کو اثر نو استوار کر لیتا ہے جو ایک مسلم کی حیثیت سے اس نے اپنے رب سے کیا ہے. یہ تجدید عہد اگرچہ ہے توبہ استغفار میں, اور یہ تجدید عہد اس کے ایک ایک عمل میں ظاہر ہوتا ہے. لے گھر سے نکلنا, اس مقصد کے لیے سفر کرنا, اس کے لیے اپنے آپ پہ کنٹرول کرنا, اس کے لیے اپنے مال میں سے خرچ کرنا, یہ بہت بڑی چیز ہے. یہ بندے کے اخلاص اور محبت کی نہایت واضح علامت ہے, اور اس سے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور محبت جوش میں آتی ہے. پھر جب وہ حجر اسود کو بوسہ دیتا ہے تو یا اس کو ہاتھ بھی لگاتا ہے تو گویا خدا کے ہاتھ میں اس نے اپنا ہاتھ دے کر اطاعت اور بندگی کا پھر سے اقرار کر لیا, پھر سے وعدہ کر لیا. یہ ایک اور عہد کی تجدید ہے. اس کے بعد قربانی کے لیے جب وہ جاتا ہے تو پھر یہ حضرت اسماعیل کی قربانی کی یاد کو تازہ کرتا ہے. در حقیقت اپنی زندگی کو اثر نو اللہ کی نظر کرتا ہے, اپنے شیطان کو اندر سے قربان کرتا ہے, اپنے نفس کو ذبح کرتا ہے,
اپنے شیطان کو کاٹتا ہے، ذبح کرتا ہے۔ قربانی کی اصل حقیقت اصل میں اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا ہے، اور یہی حقیقت اسلام کی بھی ہے۔ اسلام کے معنی بھی اپنے آپ کو خدا کے سپرد کر دینے کے ہیں، یعنی اللہ کی مرضی کے سامنے اپنے آپ کو آدمی کچھ نہ سمجھے، اس کی مرضی کی کوئی حیثیت نہ ہو۔ آدمی اپنی محبوب سے محبوب چیز، اپنی سب سے عزیز چیز اللہ کے لیے ہر وقت قربان کر دینے کو تیار رہے۔ قربانی کا عمل حضرت ابراہیم کی محبت کا عمل ہے، جو اللہ تعالیٰ کو اتنا پسند آیا کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اپنے شعائر میں سے، اللہ تعالیٰ نے اسے مناسک کے حج میں سے بنا لیا۔ اصل قربانی، اصل حقیقت قربانی کی اللہ کی راہ میں جان کی قربانی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے محض اپنے فضل اور اپنی مہربانی سے ہمیں اس کا موقع دیا ہے کہ ہم اپنی طرف سے کسی جانور کی قربانی کر کے اس بات کا ثبوت دے دیں، اپنی جان کا فدیہ ادا کر دیں، اس بات کا ثبوت دے دیں کہ ہاں ہمیں اللہ سے محبت ہے۔ ہم اپنے شیطان کو، اپنے نفس کو قربان کرتے ہیں اور اپنی جان کا فدیہ اس جانور کو فدا کر کے دیتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے اوپر ایک بہت بڑی رعایت ہے، اور اس نے، جس نے ہمارے لیے جانور بھی خدمت کے لیے پیدا کیے ہیں، جب وہ اللہ کی راہ میں ہمارے بدل کی حیثیت سے قربان ہوتے ہیں تو یہ بھی بہت بڑی خدمت ہے جو وہ انجام دے رہے ہیں، اور یہ سب سے زیادہ معزز مقصد ہے جس میں ہم ان کو استعمال کر سکتے ہیں۔ غرض حج کے موقع پر ان میں سے ایک ایک چیز سے، ایک ایک عمل سے، ایک ایک مناسک ادا کرنے سے بندہ اپنے آپ کو اس حیثیت سے پیش کرتا ہے گویا وہ ایک مفرور غلام تھا جو اب لوٹ آیا ہے، اپنے مالک کے دروازے پر آ کر فریاد اور التجا کر رہا ہے، اپنی ناک رگڑ کر اپنے بھاگنے کے، اپنے چھپنے کے ساری راہیں خود، سارے دروازے خود بند کرتے ہوئے یہ وعدہ کرتا ہے کہ اب یہی راہ اس کے لیے بہترین راہ ہے، اب اس مالک کی چوکھٹ ہی اس کے لیے بہترین چوکھٹ ہے جس کے سامنے وہ جھکا رہے گا، جس کے آگے وہ سر جھکائے رہے گا، ہمیشہ اس کی اطاعت، ہمیشہ اس کی فرما برداری میں لگا رہنے کا وعدہ کرتا ہے۔ حج کی انفرادی خصوصیات بھی ہیں، اور حج کی انفرادی خصوصیات اور برکات اپنی جگہ مسلم ہیں، مگر حج کے اندر بعض نہایت اجتماعی برکتیں بھی آپ کو ملیں گی۔ مثلا یہ کہ حج کا موقع ہی ایک ایسا موقع ہے جس میں دنیا بھر کے علماء، دنیا بھر کے مومن مسلمان اکٹھا ہوتے ہیں، اور ہر یہ حقیقت روزے روشن کی طرح، سورج کی طرح روشن ہوتی ہے کہ ہر شخص امت کو جوڑ سکتا ہے۔ ایک ایک انفرادی کوشش بھی ایک پوری امت مسلمہ کو اکٹھا کر سکتی ہے، لیکن یہ تو ایک بہت بڑی اجتماعی کوشش ہے۔ علماء، صلحاء، اولیاء، بڑے بڑے لوگ اکٹھا ہوتے ہیں، شورا ہو سکتی ہے، اجتہاد ہو سکتا ہے۔ دنیا میں جو آج کل مسائل مسلمانوں کے سامنے درپیش ہیں، ان مسائل پر بیٹھ کر بات چیت ہو سکتی ہے، ان کا حل نکالا جا سکتا ہے، اجماع ہو سکتا ہے۔ اور پھر ایک سب سے بڑی بات جو اس امت کو جوڑنے کا باعث ہے وہ یہ ہے کہ ایک ہی طرح کا سب نے لباس پہنا ہے۔ اپنے گھر میں آپ لاکھوں نہیں کروڑوں کے مالک ہوں، مگر جب وہاں آئیں گے تو سب کی طرح دو سفید چادروں میں ہوں گے، معمولی اور سادہ لباس سب کے ایک طرح کے ہوں گے، ایک طرح کی صدا لبیک کی بھی سبھی دیں گے، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ عرفات پر سب جائیں گے، ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ مزدلفہ میں سب جائیں گے۔ کوئی بڑا نہیں، کوئی چھوٹا نہیں، کوئی امیر نہیں، کوئی غریب نہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آج عرفات میں رش ہے تو ہم کل چلے جائیں گے کیونکہ ہم سے رش برداشت نہیں ہوتا۔ ایسا نہیں ہے کہ مزدلفہ کی یہ رات آج ٹھنڈ زیادہ ہے تو کل کی رات یہاں گزار لیں گے، ایسا نہیں ہے۔ یہاں پر سب ایک برابر ہیں۔ جس طرح حج کی برکتیں عظیم الشان ہیں، اسی طرح حج میں کچھ خامیاں رہ جانے سے کھوٹ بھی، نقصان بھی آ سکتا ہے۔ جو شخص حج کو اپنی خامیوں سے محفوظ کر لے تو وہ حج مبرور ہو جاتا ہے، اور جو شخص ان خامیوں کو محفوظ نہ کر سکے، ان خامیوں سے حج کو محفوظ نہ کر سکے تو اس کا حج کی برکتوں سے خالی رہ جاتا ہے۔ بلکہ وہ شخص برکتوں سے تو خالی رہتا ہی ہے، پہلے سے بھی زیادہ روحانی اور اخلاقی اعتبار سے مریض بن کے آ جاتا ہے۔ چونکہ حج کی حیثیت آخری علاج کی ہے، اور یہ آخری علاج میں بھی اگر ناکام و نامراد لوٹتا ہے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ اور کوئی علاج ہے ہی نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. سورہ البقرہ کی آیت 197 ہے. بس جو شخص حج کے مہینوں میں اپنے اوپر حج کو واجب کر لے تو اس پہ چاہیے کہ حج کے دوران نہ تو بےہودہ فحش باتیں کرے, نہ اللہ کی نافرمانی کی باتیں کرے, اور نہ لڑے جھگڑے. قرآن نے یہاں عزیزان گرامی تین باتوں کا تذکرہ کیا ہے. فحش اور بےہودہ گوئی سب سے پہلے ہے. حج کے دوران حرم سے لے کے ہر مقام تک غرض یہ کہ سواری میں بھی عورتوں اور مردوں کا اختلاط رہتا ہے, اور پردے کا صحیح اہتمام بھی حج کے دنوں میں نہیں ہو سکتا. اس لیے آدمی کو چاہیے جس طرح مادی ضروریات کا سامان ساتھ میں لے کر نکلتا ہے, اس سے زیادہ مقدار میں روحانی ضروریات کا سامان بھی ساتھ میں لے کر نکلے, یعنی زاد راہ جو حج میں چاہیے ہے لے کر نکلے, اور بہترین زاد راہ لے کر نکلے, اور بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. یعنی پورے سفر حج میں اور دوران حج اللہ تعالیٰ کی مقرر کردہ حدود کی پابندی کرے, اللہ کے ذکر کا اہتمام کرے, اور کسی بھی وقت اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہو, شیطان کو اس کے اندر اپنے وسوسے ڈالنے اور گھسنے کی اجازت ہی نہ دے, اپنی نگاہوں کو حتی الامکان نیچا رکھے, کیونکہ نگاہ ہی دل میں اترنے کا راستہ ہے. بہت سی آفتوں سے انسان اس صورت میں محفوظ رہ سکتا ہے اگر وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھے. یہ بات دونوں کے لیے ہے, مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی. حدود حرم میں داخل ہونے کے بعد آدمی کو بار بار اس بات کا دھیان کرنا چاہیے کہ یہ اللہ کا شہر ہے, یہ اللہ کا حرم ہے, یہ محترم مہینہ ہے, یہ محترم دن ہے. اس لیے ہر چیز کی حرمت کا تقاضا ہے کہ نہ تو دل بھٹکے اور نہ ہی نگاہ بھٹکے. اللہ کی حرام کی ہوئی باتوں کو کرنا فسق کہلاتا ہے. کسی قسم کی نافرمانی سے بھی بچنا چاہیے, چاہے معاملات کی ہو, چاہے عقائد کی ہو, چاہے عبادات کی ہو. اور جدال جھگڑے کو کہتے ہیں. حج میں ہر طرح کی مشقت اور تنگی کا سامنا ہوتا ہے. کبھی بہت رش ہوتا ہے, کبھی کھانے پینے کی کمی آ جاتی ہے, کبھی پیاس کی شدت ہوتی ہے, کبھی دھوپ کی شدت ہوتی ہے, کبھی گھنٹوں ٹریفک میں پھنس کر گزر جاتے ہیں, کبھی صحیح جگہ نہیں ملتی, کبھی اچھا رستہ گزرنے کا نہیں ملتا, کبھی دھکے لگتے ہیں. ہر طرح کی تنگی آ سکتی ہے. اپنے آپ کو ایسے موقع پہ تحمل میں رکھنا, صبر کرنا, برداشت کرنا, قابو پانا, یہ سارا کچھ تزکیہ نفس پیدا کرتا ہے. یہ سارا کچھ حج کے لازم و ملزوم احکامات میں شامل ہے. یہ اس عبادت کی اصل روح ہے. لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج. سب سے لوگ بات بات پر جھگڑتے ہیں, اس لیے کہ تحمل کم ہو جاتا ہے, برداشت کم ہو جاتی ہے, حوصلہ کم ہو جاتا ہے, انسان کو غصہ بھی آنے لگتا ہے, لین دین میں بھی کچھ لوگ بے ایمانی کرنے لگتے ہیں. ان سب چیزوں سے حج خراب ہو جاتا ہے. شیطان کی خواہش اور کوشش یہ ہوتی ہے کہ حج کو خراب کرے, کبھی رفسہ کے ذریعے, کبھی فسوقہ کے ذریعے, اور کبھی جدال کے ذریعے. لیکن انسان اور عقل مند انسان اس بات کو, اس عبادت کو اپنی روحانی بیماریوں کا آخری علاج سمجھتے ہوئے, اگر وہ اس کو ضائع کر دے گا تو پھر یہ آخری علاج تو نہ ہوا, پھر تو بات ہی ختم ہو گئی, پھر تو ناکامی کا سامنا ہوا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ عرفات کے دن شیطان سب سے زیادہ ذلیل اور راندہ میں نے دیکھا, اور اس دن سے زیادہ ذلیل اسے میں نے اور کسی دن نہیں دیکھا. ہاں, بدر کے دن اسے بہت زیادہ ذلیل اور شکست خوردہ دیکھا. عرفات کا دن حج کے دنوں میں سب سے بڑا دن ہے, جس میں انسان کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, جس میں اللہ تعالیٰ بندوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ عرفہ کے دن کی دعا پورے سال میں سب سے زیادہ مقبول دعا ہوتی ہے. اب ظاہر ہے کہ شیطان بیچارہ پورے سال محنت کرتا ہے, ہمیں وسوسے ڈالتا ہے, ہمیں بہکاتا ہے, ہمیں بھڑکاتا ہے, ہمیں خراب کرتا ہے. اب ایک دن جا کے ہم محنت کر کے, احرام باندھ کے, چار پانچ دن کی پابندیاں خود پہ لازم کر کے, حج مبرور کی سعادت لے کر لوٹ آئیں, عرفات کے دن کی برکتیں لے لیں, اللہ تعالیٰ سے ساری دعائیں پوری کروا لیں, اللہ تعالیٰ سے سارے گناہ بخشوا لیں, تو شیطان تو برباد ہو گیا, اس کی ساری محنت عکارت گئی. خدا سے دعا کرنی چاہیے, اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہمارا ہر حج جہنم سے آزادی کی نوید لائے
اور جنت کی خوشخبری لائے، اور جو حاجی بہن بھائی وہاں پہ جائیں اللہ تعالیٰ انہیں حج مبرور نصیب کرے، اور شیطان کو اسی طرح سے ناکام و نامراد ذلیل و راندہ کرے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔